قل یا اہل الکتاب ان سے کہیے اے نبی کہ اے کتاب والو ہل تنقمون منا آخر تمہیں کیا ضد ہو گئی ہے ہم سے کس بات کا انتقام ہم سے لے رہے ہو الا ان آمنا باللہ سوائے اس بات کے کہ ہم ایمان لائے اللہ پر وما انزل الینا اور اس پر جو ہم پر نازل کیا گیا وما انزل من قبل اور اس پر بھی جو پہلے نازل کیا وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ واقعہ یہ ہے کہ تمہاری اکثریت جو ہے اب نافرمانوں پر اور نا ہنجاروں پر مشتمل ہو چکی ہے۔